چیف جسٹس صاحب نے ڈیم کے بارے میں جو اقدامات شروع کیے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ملک میں پانی اور بجلی کی کافی کمی ہے. پاکستانی عوام سے میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ دل کھول کے چندہ دیں تاکہ ملک میں کافی ڈیم بنے, اور اس سے جو ہے ملک میں بجلی اور پانی کی جو قلت ہے وہ دور ہوگی اور ہماری آنے والی نسل جو ہے وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے.